ڈیمانڈیں ہیں ہماری. ایک تو ہمارا ایس آر او 520 جو وہ امپلیمنٹ نہیں کیا گیا, اور ہماری جو ویجز ہے 5 سال کی وہ نہیں ہمیں دی گئی. ہم 4 مہینے سے اپنی ویجز مانگ رہے ہیں, ہمیں ویجز نہیں دی جا رہی, اور ہمارے بچوں کے جو حالات ہیں وہ بہت خراب ہو چکے ہیں. بچوں کو سکولوں سے باہر نکالا جا رہا ہے. گزارش کرتے ہیں گورنمنٹ سے کہ ہمارے بچوں کی روٹی کا مسئلہ ہے, ہمارے بچوں کی پڑھائی کا مسئلہ ہے, یہ بات خراب کرو, ہمارے بچوں کا یہ مستقل خراب مت کرو. ان پی ایچ ای ڈیلی ویجز کی ویجز 4 سال سے بند ہیں, اور ہمیں فیس نہ ہونے کی وجہ سے سکول سے نکالا جا رہا ہے, اور میرے پاپا بھی ڈیلی ویجز ہیں, اور 4 سال سے ان کی تنخواہ نہیں آ رہی. اس کا ذمہ دار گورنر صاحب اور مودی سرکار اور پریزیڈنٹ صاحب کو چلاتے ہیں. ان پی ایچ ای ڈیلی ویجرز کو پرماننٹ کیا جائے, اور ان کی ویجز پہلی ویجز بھی نکالی جائے, اور ان کو جلد سے جلد پرماننٹ کیا جائے.